आहिस्ती से दरवाज़ा बंद करते हुए गुल वापस को मुड़ी, मगर हिना को जागता देखकर तेजी से सीधी होगी। आप तो सो रही थी हिना जी? उसे जागता देख वह गड़बड़ाते हुए पूछने लगी। अभी जागी हूँ, तुम बताओ कहाँ थे? हिना का लहजा संजीदा था। वो मैं पानी लेने गई थी। हथेलियाँ आपस में मसलते हुए हकला कर बोली। अच्छा तो किधर है पानी? हिना की नज़रें उसके खाली हाथों पर गई। गुल की जान निकल गई। जी वो शायद मैं किचन में ही भूल गई। उसके चेहरे पर हवाएं उड़ रही थी। हिना कुछ कहे बगैर बेड से उठी उसकी तरफ कदम बढ़ाने लगी। गुल सांस रोके उसे देख के कहीं हिना जी मुझे मारने तो नहीं लगी? कहीं इन्हें यह तो नहीं लगा कि मैं माहिर जी के साथ अपनी सोच को अधूरा छोड़ते हुए उसने जर्जरी लेकर अपने सर पर पहुंची हिना को देखा। वो हिना में सफाई पेश करनी चाहिए थी, मगर हिना रोते हुए से गले लगा चुकी थी। उसकी हरकत पर वो हैरान है कि हिना जी वो कुछ पूछना चाहती थी। हिना काफ़ी देर रोने के बाद उससे अलग हुई। गुल तुमने कैसे कर लिए सब? तुमने कैसे सह लिए सब? तुम कैसे अपनी मम्मा बाबा को छोड़ के आ गई? उन्हें गुल का चेहरा हाथों में थामते हुए बड़ा ही आवाज़ में कहा। गुल ना समझे हो के मिले जुले तासरात से उसे देखे गई। आपको कैसे? वो सवाल अधूरा छोड़ के तुम्हें क्या लगता है जब भैया तुम्हें खींच कर ले जा रहे थे और तुम जो दबा दबा चीख रही थी वो कम से कम मेरे नज़दीक दबी आवाज़ हरगिज़ नहीं। तभी पीछे चल पड़ी थी तुम्हारे और सुन लिया सब कुछ। वो मुस्कान लबों पर सजाए हल्के फुल्के लहजे में बोली। गुल ने सर झुका दिया। उसका साथ जब हिना को भी पता चल चुका था। तुम्हें पता है तुम बहुत बहादुर लड़की हो, तुमने कुछ गलत नहीं किया। उसके गाल छूते हुए हिना नरमी से बोली। वो उसकी झिझक जान चुकी थी। गुल धीमे से मुस्कुरा दी। मनो से डर था कि हिना उसे भागी हुई लड़की समझ कर उससे नफरत करेगी। मुझे लगता है मेरे भैया तुमसे मोहब्बत करते हैं। हिना शरारत से बोली। गुल के रुखसार से पड़ के पलके लर्ज गई। ला बच्चा बाय वो इधर उधर देखने लगी। हिना ने बामुश्किल अपनी हंसी रोकी। चलो बातें करते हैं, नींद नहीं आ रही है मुझे, दोस्ताना लहजे में कहते हुए हिना उसके कंधे के गिर्द बाजू फैलाए आगे बढ़ गई। ओ माय गॉड, मेरा सर फट जाएगा। मैं इस गुन्नी मीसनी को छोड़ूंगी नहीं। उसकी इतनी जरूरत जो माहिर पर ढोड़े डाले बिना नाक के वो दरवाज़ा धकेलती हुई अंदर दाखिल हुई और आते ही चीखना शुरू कर दिया। फ़ोन पर मसरूफ़ आफ्ताब ने नहायत नागवारे से उसकी हरकत को देखा। तुम्हारा प्रॉब्लम क्या है? ना खुद चैन से एक जगह बैठती और ना दूसरों को टिकने देती हो। अब क्या मुसीबत आ गई है तो इतनी रात चढ़े मेरे कमरे में दनदनाती हुई पहुंची? आफ्ताब ने बिना कोई लिहाज की उसे जार पिला दी। तुम जानती हो आफ्ताब, वो मिसनी गुल अभी माहिर के कमरे से निकल रही थी। माहिर को देखो फिदा हुआ जा रहा था उस पर। उसके पास बैठे हुए बुरहान से हुए लहजे में बोले। जो भी हो माहिर ऐसा नहीं। आफ्ताब को माहिर से लाख लगती हो, मगर उसके किरदार की गवाही वो अपनी बहन के सामने तो दे ही सकता था। हाँ बिल्कुल माहिर ऐसा नहीं, लेकिन वो गुन्नी तो ऐसी है ना। वो बाकायदा आंसू के साथ रोने लगी। अब रो मत, मैंने आज शाम माहिर को फ़ोन पर कहते सुना था वो किसी से कल यही घर पर मिलेगा। देखते वो कहीं गुल का बंदोबस्त तो नहीं कर रहा, या फिर हमें ही करना पड़ेगा। बात करते करते आफ्ताब के चेहरे पर से शैतानियत झलकने लगी। शबनम ने भी पुरसोच अंदाज में सर हिलाया। क्या लेगा, चाय या काफ़ी? माहिर ने मुस्कुरा कर अदाब अदाबे मेज़बानी निभाई। कोल्ड ड्रिंक। हारून की आंखों में शरारत की चमक दौड़ गई। वो जानता था कि अभी माहिर का लेक्चर शुरू हो जाएगा। कितनी ठंड में ये बद एहतियाती अच्छी नहीं, बीमार पड़ जाओगे, तुम्हारी मामा परेशान हो जाएंगी वगैरह वगैरह। क्योंकि वो जानता था कि अलीहा हारून के लिए किस कदर हसास थी। और हुआ भी यही। हारून ने उसके लेक्चर को खूब इंजॉय करके एंड पे काफ़ी मंगवा ली। माहिर उसके डिटाई पर नफ़ी में सहलाता रह गया। हाँ बोल, क्या बात करनी थी तुझे? हारून अब मौजू पर आया। यार प्रॉब्लम बहुत बड़ी है और तेरी हेल्प की बहुत ज़रूरत है, माहिर परेशान से लहजे में कह रहा था। खिड़की के पास छुपे शबनम और आफ्ताब अलर्ट हो गए। वो तो उस चीज़ के इंतज़ार में थे। तो बोल ना, खामोश क्यों है? हारून सीधा होकर बैठा। कुछ दिन पहले मुझे रात के वक्त एक लड़की सर पर पड़ी हुई मिली, बेसहारा, बहुत बुरी हालत में थी, और उससे बात करने के बाद लगा कि ज़माना कदीम से ताल्लुक़ रखने वाली हो जैसे। माहिर गुल की बूंगियाँ याद करके मुस्कुराया। हारून पुरसोच अंदाज में हनकारा। उसका जहन तेज़ी से काम कर रहा तो उसका नाम उसी गुल है ना। हारून उसके बाद बीच में ही उचक लेता। तुझे कैसे पता?
ماہر حیرت زدہ رہ گیا۔ اس لڑکی کی انکل اس وقت میرے گھر میں ہے، میری حفاظت میں، اور ان کے زبانی میں ساری کہانی سن چکا ہوں، اور میں حیران ہوں کہ دونوں کیس سیم ہیں۔ ہارون نے اطمینان سے اس کے سر پہ بم پھوڑا۔ ماہر دنگ رہ گیا۔ اسی وقت ہنا لوازمات کی ٹرالی گھسیٹتی ہوئی اندر داخل ہوئی۔ وہ دونوں خاموش ہو گئے۔ ہنا چیزیں ٹیبل پر سیٹ کرتی وہاں سے چل گئی۔ اس کے انکل تیرے پاس ہیں؟ اس کے موم ڈیڈ؟ ماہر بےتابی کے ساتھ ہارون سے پوچھ رہا تھا۔ باہر بیٹھے شبنم آفتاب کے کان پورتہا سے کھڑے ہو گئے۔ ہارون نے ایک نگاہ باب اور آدھی کافی کے مگ پر ڈالی۔ ان کو بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا گیا ہے۔ او! ماہر کے منہ سے دکھ بڑی آہ نکل گئی۔ مالے صدمے کی کچھ لمحوں کے لیے اس کی زبان گنگ رہ گئی۔ مجھ سے جب تک ہو سکے گا گل سے یہ بات چھپاؤں گا۔ وہ پہلے بہت ہرٹ ہے اور اب مزید نہیں سہ پائے گی۔ اس نے دل میں سوچا تھا۔ کچھ لمحوں کے لیے وہاں خاموشی رہی۔ پھر اب کیا کرنا ہے؟ یہ ماہر کی آواز تھی۔ فی الحال میں کچھ نہیں کر سکتا۔ ہارون نے کافی کا مگ لبوں سے لگایا۔ لیکن کیوں؟ ماہر حیران ہوا۔ پھر ایریا میرے انڈر نہیں، مجھے فوری اپنا ٹرانسفر کروانا ہوگا، اور تم جانتے ہو اس میں بھی کافی وقت لگ جائے گا۔ ہارون کے بتانے پر ماہر سوچ میں پڑ گیا۔ سفارش سے کام جلدی ہو سکتا ہے۔ ماہر مسکرایا۔ میں کسی سے بھیک نہیں مانگنے والا۔ ہارون کے چہرے کے تاثرات بگڑے۔ ابھی یار الٹا سیدھا مت سوچ، ہمیں کسی سے بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں، اپنا جگری یار ہے نا۔ جان یوسف اس کی سفارش سے کافی ہے۔ یہ ہو سکتا ہے۔ ہارون کے چہرے پر چمک دوڑ گئی۔ مجھے گل کے گاؤں کا ایڈریس نوٹ کرواؤ۔ ماہر نے سیل نکالتے ہوئے ہارون کو مخاطب کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ آفتاب کے ہاتھ بھی اپنے فون کی طرف رنگے تھے۔ ماہر نے ایڈریس نوٹ کر کے فون ٹیبل پر رکھا اور ہارون کے ساتھ باتوں میں مشغول ہو گیا۔ آفتاب اور شبنم کے چہرے پر کامیابی کا جشن ٹھاٹھے مار رہا تھا۔ اب اس ایڈریس کا غلط استعمال انہیں کس طرح کرنا تھا یہ وہ دونوں جانتے تھے۔ گل کے نصیب پھر سے پھوٹنے کو تھے۔ کیسی ہے ماما؟ دادو کی طبیعت کیسی ہے؟ ماہر فون پر ماں سے گفتگو کرنے میں مشغول تھا۔ میں ٹھیک ہوں بیٹا، پر تمہاری دادی کی طبیعت بالکل بھی نہیں سنبھل رہی۔ کھانا پینا بند ہے، ڈاکٹرز بھی امید چھوڑ چکے ہیں، بس دعا کرو۔ حامنہ بیگم افسردہ لہجے میں کہہ رہی تھی۔ ان کے لہجے سے جھلکتی نمی ماہر کی سماعتوں سے نہ چھپ سکی۔ ماما پلیز ڈونٹ کرائے۔ اب جانتی ہے نا کہ ہنا کتنی حساس ہے۔ اگر اس کو سنگین حالات کی ذرا سے بھی بھنک پڑی تو اس نے رونا شروع کر دینا ہے، اور میں اسے نہیں سنبھال سکتا پھر۔ وہ آسانی سے ماں کو سمجھا رہا تھا۔ حامنہ بیگم نے آنسو پونچھ لیے۔ دو چار باتیں کرنے کے بعد اس نے اللہ حافظ کہتے ہوئے کال کاٹ دی۔ وہ اتنا ٹینشن میں تھی کہ کل انہیں یاد ہی نہیں رہی، جسے وہ گھر آتے ہی سب سے پہلے نکالنے کا ارادہ کیے بیٹھی تھی۔ وہ کمرے سے نکلنے کے لیے واپس کمرے میں اپنے پیچھے آنکھوں میں پانی بڑے کھڑی ہنا کو دیکھ کر اس کے اپنے قدم رکنے پڑے۔ کیا ہوا دادو کو؟ ہنا کے لب ہلے۔ آئس کریم کھائے گی میری گڑیا؟ ماہر نے باہر پڑتی ٹھنڈ کو اور اس کے سوال کو نظر انداز کرتے ہوئے پوچھا۔ اس کی بہن کے آنسو ناقابل برداشت اس کے لیے۔ اب ہنا کی آنکھوں کے ساتھ ساتھ منہ میں بھی پانی بڑا ہے۔ دو کھاؤں گی، گل کو بھی لے آؤ۔ وہ جلدی سے آنسو پونچھتے ہوئے بولی، سب کو لے آؤ۔ وہ مسکراتے ہوئے گاڑی کی چابی دراز میں سے نکالتا بول رہا تھا۔ کیا وہ شبو ماسی اور بدتمیز آفتاب بھی؟ ہنا کے چہرے کے زاویے بگڑے۔ بری بات ہنا، جیسے بھی ہمارا ان سے خون کا رشتہ ہے۔ چاچو کی تربیت دادو نے بہت اچھی کی، مگر چچی کے آتے ہی چاچو سب بھول گئے۔ اگر چچی ان دونوں کو بچپن سے کنٹرول کرتی تو آج ان کے بچے کو یہ القابات نہ مل رہے ہوتے۔ اب آپ جاؤ ان سب کو ریڈی ہونے کا کہو، میں ابھی ایک چھوٹا سا کام نپٹا کر آیا۔ بہن کو پیار کرتا وہاں سے چلا گیا۔ جب ہنا اس کی ہدایت پر عمل کرتی سب کو تیار ہونے کا کہنے چل گئی۔ اوکے بتاؤ گل، تم کون سا فلیور لوگی؟ شبنم نے جان بوجھ کے گل کو کنفیوز کرنا چاہا۔ وہ جانتی تھی کہ گل یہاں کی لائف سے بھی واقف نہیں تھی۔ آئس کریم فلیور تو بہت دور کی بات۔ گل تو حسب معمول ایک لمحے میں ہی گھبرا گئی۔ اس کی ضرورت نہیں، گل وہی کھائے گی جو میں اب یہاں کھائیں گے، تم اپنی فکر کو۔ ہنا شبنم کی مکاری جان چکی تھی، تحفظ جھل کر بولی۔ اسے خاموش کر ڈالا۔ گل تو شکر بڑی نظروں سے ہنا کو دیکھنے لگی۔ ماہر نے ایک نظر گل کے سابے پر ڈالی۔ پنک شارٹس اور سفید پاجامے میں سر پر سلیقے سے حجاب جمائے ہوئے، لبوں پر ہلکا سا گلوس لگا ہے، وہ اسے کسی اور دنیا کی مخلوق لگی۔ لپ گلوس تو وہ تقریباً کھا ہی چکی تھی، اور شرٹ کو نیچے کھینچ کے لبا کرنے کی کوشش کرتی وہ ماہر کو خاصی بے چین لگی۔ یہ سب ہنا کی ضد پر ہوا تھا؟ وہ تو نہیں ہنا جی، میں نہیں جانا چاہتی کی رٹ لگائے ہوئے تھی، جبکہ ہنا بس گل جی آپ کو جانا ہی ہوگا کی صدائیں مسلسل کی صداؤں کے بدلے لگا رہی تھی۔ وہ بیچاری مجبور ہو گئی اور کر بھی کیا سکتی تھی۔
ماہر نے ہاتھ مار کر اپنی جیکٹ کی جیب تھپتھپا کر کسی چیز کے ہونے کا یقین کیا۔ شبنم نے مالی سسپینس کے اس طرف جھانکا، وہاں اسے ایک چھوٹی سی لال محملی ڈبیا کی ایک جھلک دکھائی دی۔ کیا ماہر کسی کو پرپوز کرنے والا ہے، مگر کس کو؟ کہیں اس گھنی گل کو تو نہیں؟ یہ خیال آتے اس کے چہرے پر سے تپش کی لپیٹیں اٹھنے لگی، ایک بے چینی اس کے وجود کا احاطہ کرنے لگی۔ آئس کریم آ چکے تھے، سب کھانے میں مشغول ہو گئے۔ اب گل کا یہ حال تھا، وہ جتنی بار آئس کریم سپون میں ڈال کر منہ تک لے جانے کی کوشش کرتی، وہ یا تو واپس باؤل میں جا پڑتی یا ٹیبل پر گرتے ہوئے جام میں شہادت نوش فرما جاتی۔ شبنم اور آفتاب کی دبدبی ہنسی پر ان دونوں نے بھی سر اٹھا کر دیکھا۔ وہاں گل کے سرخ چہرے اور شبنم اور آفتاب کی استہزائیہ ہنسی پر ماہر کے تاحساتان کے اور حنا گل کا روح اپنی طرف کر چکی تھی۔ سنو گل، میرے پاس ایک آئیڈیا، میں تمہیں آئس کریم کھلاؤں گی اور تم مجھے۔ میں نے سنا ہے بلبانٹ کا کھانے سے پیار بڑھتا ہے اور حاسدوں کا خون فری میں جلتا ہے۔ اوکے؟ حنا کے کہنے پر گل نے بے چارگی سے سر ہلا دیا، جبکہ شبنم اور آفتاب اپنے اوپر کیے گئے طنز کو اچھی طرح سے سمجھ گئے تھے۔ حنا نے آنکھوں ہی آنکھوں میں اشارہ کرتے ہوئے اور اس سے سمجھاتے ہوئے ایک سپون اس کے منہ میں ڈالا۔ چلو اب تمہاری باری، حنا نے مسکرا کر کہا۔ گل کو لگا اب وہ پولیس سے رات پر کھڑی ہے۔ کانپتے ہاتھوں سے اس نے سپون باؤل میں گوایا اور اس کی اوقات سے زیادہ بڑھ کر اسے حنا کی طرف بڑھایا۔ حنا سمجھ گئی وہ یہی غلطی کرتی تھی۔ نرمی سے اس کا پکڑ کر اس نے سپون کا وزن کچھ ہلکا کیا، یعنی اسے واپس انڈیلا اور پھر منہ میں ڈال لیا۔ گل اب سمجھ چکی تھی۔ چلو اب تم کھاؤ اور میں اپنا کھاتی ہوں، حنا نے مسکرا کر کہا۔ گل نے بھی خوشی سے سر ہلا دیا۔ اب وہ کافی اعتماد سے کھا رہی تھی۔ ماہر نے ایک محبت بڑی نگاہ بہن پر ڈالی جو گل کے ساتھ باتیں کرتی اس کا دل بہلا رہی تھی۔ آفتاب بھی شبنم کے ساتھ باتوں میں لگا تھا، مگر شبنم کا دھیان ابھی تک ماہر کی جیکٹ میں اٹکا تھا۔ وہ اکیلی اس وقت لان میں کھڑی ڈوبتے سورج کو دیکھ رہی تھی۔ دل اماں ابا کی یاد میں بری طرح سے بے چین تھا۔ حنا اپنی کسی دوست کی طرف گئی ہوئی تھی، اس نے گل کو بہت بار ساتھ چلنے کو کہا تھا، مگر اس نے نرمی سے انکار کر دیا تھا۔ ماہر کمرے میں بیٹھا کوئی کیس اسٹڈی کر رہا تھا۔ ارے گل، یہاں کیا کر رہی ہو؟ آؤ میرے ساتھ باتیں کرتے ہیں۔ شبنم کی آواز پر گل نے آنکھیں بند کر کے گہری سانس لی۔ شبنم سے باتیں کرتا خود کو ذلیل کروانے کی مترادف تھا۔ اس سے پہلے کہ گل اسے انکار کرنے کا بہانہ ڈھونڈتی، شبنم اسے کھینچتے ہوئے اپنے ساتھ لے گئی۔ وہ مسلسل اس کے ساتھ بولے جا رہی تھی، جبکہ گل ہاں ہوں کرتی یہاں سے نکلنے کے بہانے تلاش کر رہی تھی۔ یہ دیکھو میری انگوٹھی، اس نے گل کی توجہ اپنی طرف کرتے ہوئے اپنا رنگ والا ہاتھ گل کے سامنے کیا۔ کیسی ہے وہ؟ گل سے پوچھ رہی تھی۔ بہت اچھی ہے، گل نے پورے دل سے تعریف کی۔ ہاں، یہ مجھے ماہر نے پہنائی تھی خود اپنے ہاتھوں سے ہماری منگنی پر۔ اس نے دھڑلے سے جھوٹ بولا۔ گل نے دنگ نظروں سے اسے دیکھا۔ اچانک سے اس کے اندر کچھ ٹوٹا تھا۔ کیا ماہر اور شبنم ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوئے ایک ہونے والے ہیں؟ تو پھر ماہر جی میرے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اور ان کا وہ انداز باتیں کرنا، کیا سب جھوٹا؟ وہ اس سے سوال کر رہی تھی۔ ہیلو، کہاں کو گی؟ مبارک نہیں دو گی؟ شبنم اپنا تیر نشانے پر لگا دے کر کافی خوش تھی۔ جی بہت بہت مبارک ہو سدا سکیر ہو جی آپ، گل نے ہمیشہ کی طرح سادہ لہجے میں کہا۔ تم بیٹھو، میں کچھ کھانے کو لاتی ہوں۔ وہ اٹھ کر کمرے سے نکل گئی۔ اس کے جانے کے بعد گل نے اپنی آنکھوں کے بھیگے کنارے خشک کیے اور گہری گہری سانس لے کر خود کو کنٹرول کرنے لگی۔ وہ عجیب سے وحشت کا شکار ہونے لگی تھی۔ ارے گل، تم کیسی ہو؟ آفتاب کی آواز پر گل کرنٹ کھا کر سیدھی ہوئی اور پھر اسے وہیں دروازے پر کھڑا دیکھ کر تیزی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ آفتاب کی عجیب نظریں خود پر جمی دیکھ کر اس کی جان ویسے ہی جاتی تھی، اور کے ہاتھ پکڑنے والی حرکت تو وہ ہرگز نہیں بولی تھی۔ تبھی وہ اس کی بات کا جواب دیے بغیر تیزی سے وہاں سے نکل گئی۔ اس کی تو سمجھتی کیا ہے خود کو؟ آفتاب دان پسا سو رہا تھا۔ پہلے جس خیال سے وہ ہچکچا رہا تھا، اب وہ اس کی ضد پکڑ چکا تھا۔ کہاں جانے کی تیاری ہو رہی ہے بھائی؟ ماہر نے آفتاب کو سوٹ کیس تیار کرتا دیکھا پوچھا۔ فرینڈ کی انگیجمنٹ ہے، لاہور تک جانا ہے، آفتاب نے کپڑے رکھتے ہوئے مصروف انداز میں بتایا۔ اچھا، لاہور تک تمہاری دوستیاں کب سے پہنچ گئی؟ ماہر کے ماتھے پر بال پڑے۔ میرا فرینڈ اسلام آباد کا ہے، مگر لڑکی لاہور کی ہے، تو وہی جانا ہوگا نا، وہ قدرے ناگوارے سے بولا۔ اپنی ممی اور ڈیڈ سے پرمیشن لی؟ ماہر نے ایک اور سوال لگا۔ ہاں لے لی ہے، وہ قدرے جلا کر بولا۔ تبھی بدتمیزی سے اونچی آواز میں بولا۔ ماہر نے تحمل سے اس کی بدتمیزی کو اگنور کر دیا۔ کتنے دن تک آ جاؤ گے؟ اس نے اطمینان سے اگلا سوال لگا۔
अफसाब को लगा वो गुस्से से पागल हो जाएगा, मगर कंट्रोल ज़रूरी था। 2 दिन तक उसने भी कदरे तहम्मुल से जवाब दिया। 2 दिन मतलब 2 दिन, एक दिन भी ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए। उसके गुस्से को एंजॉय करते हुए माहिर एंड पे भी चिल्लाना ना भूला था। जैसे बाप हो मिला। उसको कमरे से निकला देख आफ्ताब जहन लहज में उसके पुष्ट पर बड़बड़ाया था, मगर साथ तो ये था कि उसके सामने बोलने की हिम्मत उसमें हरगिज़ नहीं थी। मिसनी एक कप चाय मिलेगी, माहिर उसे ढूंढता हुआ किचन तक आया था। वहाँ वो चेयर पर बैठे न जाने किन सोचों में गुम थे। जी अभी बनाती हूँ, अपनी सोचों का तसलसल टूटने पर गड़बड़ा कर उठी और चूल्हे के सामने जा खड़ी हुई माहिर मुस्कुरा कर सर हलाता फ़ोन में बिजी हो गया। गुल चोरी चोरी उस संगदिल को देखने लगी, जिसका ध्यान ज़रा भी उस पर नहीं था। शबनम जी कितनी खुशनसीब हैं जिनके नसीब में माहिर जो लिखे गए हैं। वो हसरत से माहिर को देखते हुए सोच रही थी। काफ़ी देर उनकी सोचों में गुजर गई। हेलो चाय उबर गया। माहिर ने उसकी आंखों के सामने चुटकी बजाई। वो यक लहद होश में आई। वो कदर शर्मिंदगी से चाय की तरफ मतवज्जा हुई। माहिर भी फ़ोन छोड़कर उसकी तरफ मतवज्जा हुआ। क्या हुआ मिस ने, कहाँ गुम हो, आजकल नज़र भी नहीं आती। उससे बात करने की खातर खुश दिली से गोया हुआ गुल रूह पलटे चाय फेंकने लगी। उसका दिल लरस रहा था। हरगिज़ माहिर को अपने हवासों पर तारी नहीं करना चाहते थे, क्योंकि वो किसी और की अमानत था। अपनी सोचों में भी ईमानदार मासूम साफ दिल। जितनी जल्दी हो सके माहिर जी मुझे मेरे अम्मा अब्बा से मिलवा दे। कप उसके सामने रखती वो हमवार लहजे में कहती, वहाँ से चले गई। ज़रा सी लचक भी उसके लहजे में नहीं थी। माहिर ने उसे रोकने की हाथ उसके दुपट्टे का पल्लू पकड़ना चाहा, मगर वो जा चुकी थी। उसे क्या हुआ? वो बाप उड़ाते चाय के कप को देखता हैरान सा सोता रह गया। 2 दिन पर लगा कर उठ के आफ्ताब अपने दोस्त की एंगेजमेंट से वापस आ चुका था। सामने उससे तस्वीरों की डिमांड की, जिसने बाद में दिखाऊंगा कहकर टाल दिया था। माहिर और हारून ट्रांसफ़र की कोशिश में लगे थे। जान अपनी तरफ से पूरा जोर लगा रहा था। तभी दादों के डेथ की खबर सुनकर सब कुछ दरे का दरा रह गया। हिना का रो रो का बुरा हाल था। हर गुल्लू से चुप करवाने के चक्कर में ही बेहाल हुए जा रही थी। माहिर टिकट्स बुक करवाने के चक्कर में भाग दौड़ कर रहा था। हिना जी चुप कर जाइए, सब्र करें और थोड़ा सा खाना खा ले। गुल ने हिना के तीसरी बार खाने की देख खिसकाने पर रूहान सा लहजे में कहा। शबनम और आफ्ताब को वो खाना खिला चुके थे। माहिर को कुछ अता पता नहीं था और हिना किसी सूरत कुछ खाने को राजी नहीं थी। वो परेशान हो गई थी। नहीं मुझे नहीं खाना, पता नहीं मामा ने भी कुछ खाया होगा या नहीं, वो आंसू से बोझल आवाज़ में कह रही थी। गुल का दिल दुख गया। उसने हमेशा हिना को हंसे हुए देखा था। उससे पहले कि गुल उससे कुछ कहती, बाहर से माहिर की आवाज़ पर वो चौंके, तुम रह लोगे ना, कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? गुल शबनम का ख्याल करना। और हाँ, मैंने सिक्योरिटी का इंतज़ाम कर दिया, बस तुम घर से ज़्यादा बाहर मत निकलना। माहिर आफ्ताब को हदायत कर रहा था, जो सर झुकाए सहलता सब सुन रहा था। शबनम ज़्यादा सफ़र नहीं कर सकती थी। उसकी तबीयत खराब हो जाया करती थी और गुल का भी मसला था। उसे साथ नहीं ले जा सकता था, वरना ही किला छोड़ा जा सकता था। इसलिए माहिर और हिना जा रहे थे। जबकि आफ्ताब और शबनम घर पे ही रुके थे। पैकिंग हो गई। अब गुल से पूछा था। गुल ने सर हिला दिया। वो आगे बढ़कर हिना का सर सीने से लगा थपथपाने लगा। उसे सब्र की तलकीन कर रहा था। गुल खामोशी के साथ वहाँ से निकल गई। अपना ख्याल रखना, परेशान नहीं होना, हम जल्दी वापस आने की कोशिश करेंगे। दरवाजे पर रुककर माहिर उसे तसल्ली देना नहीं भूला था। गुल ने नम आंखों के साथ अस्पताल में सहलाया था। इस कदर सीरियस कंडीशन के बावजूद शबनम के तन बदन में आग लग गई थी। उसे तब माहिर ने 2 लफ्ज़ तसल्ली के नहीं बोले थे। गुल से नफरत का एहसास मजीद बढ़ता चला गया। माहिर आफ्ताब को सब का ख्याल रखने की हदायत करता और एक आखिरी निगाह गुल पर डालता चला गया। एक बोझ था जो गुल के दिल पर आ गिरा था। माहिर के आखिरी कदम तक भी उसे इस घर में सुकून और अपनायत महसूस हो रही थी, मगर अब जैसे वहशत से होने लगी थी। जूते घसीटते हुए वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गई और ऊँधे मुँह बिस्तर पर गिर गई। कुछ तो था जो उसे ठीक नहीं लग रहा था। माहिर और हिना को के 1.5 दिन हो चुका था। गुल एक नामालूम सी उदासी का शिकार थी। शबनम एक अजीब सी लड़की थी। वो बात ऐसे करती जैसे काट खाने को दौड़ती। आफ्ताब की नज़रें तो पहले दिन से ही ठीक नहीं थी। वो हर वक्त एक अजीब से खौफ के हसार में रहती। अम्मा अब्बा के साथ साथ हिना और माहिर की याद बेशिद्दत से सताती थी। 2 दिन में ही वो पागल होने को आ गई थी। माहिर उसे कॉल करके अपनी जल्दी आने की तसल्ली दे चुका था। ये अभी दूसरा दिन था। शाम को जब उजाला छटने लगा और अंधेरा गालिब आने लगा तो वो किचन में चली गई। सामने गंदे बर्तनों का ढेर सिंक में बड़ा उसी का इंतजार कर रहा था। एक थकी थकी से सांस उसके लबों से हार छुई। आफ्ताब और शबनम दिन भर चलते रहते थे। शबनम को तो
حرام تھا جو کسی ایک کام کو بھی ہاتھ لگاتی ہو۔ برتن دھو کر اس نے کچن کی صفائی کی، الماریاں چمکائی۔ شبنم کمرے میں بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی، آفتاب باہر سے کچھ کھانے کو لینے گیا تھا۔ خدا برباد کرے ہان تجھ کو، نہ جانے کتنوں کی زندگی تو نے برباد کر دی ہے۔ اکڑی کمر کو سیدھا کرتے ہوئے ہان کو بددعا دینے کے ساتھ اس کے منہ سے آ نکل گئی، ورنہ آج سے پہلے کبھی گل کے لب کسی کو بددعا دینے کے لیے نہیں کھلے تھے۔ اب وہ میز پر چڑھی اوپر والی الماری صاف کر رہی تھی۔ بس ایک تیری زندگی برباد کر دوں، میری اب یہ خواہش بچی ہے۔ اپنے پیچھے سے آتی آواز پر گل کو ایک لمحے کے لیے اپنے سماعتوں پر یقین ہے، اسی پر نہ جانے اس نے کتنی دعائیں مانگتے ہوئے روح پلٹا کہ یہ صرف اس کی سماعتوں کا دکھ ہو، مگر فی الحال شاید اس کے دعا کو منظوری نہیں ملی تھی، یا شاید کسی اور وقت کے لیے محفوظ کر دی گئی تھی۔ تبھی سامنے کھڑے ہان کو دیکھ کر اس کی سیٹی گم ہو گئی۔ یہ ضبط کہاں سے دوبارہ اس کے سر پر مسلط ہو گیا تھا، اس کا دل باہر نکلنے کو آ گیا۔ ماہر جی! ہان آ گیا، بچاؤ! وحشت زدہ سی پوری قوت سے چلانے لگے، خوف کی شدت سے اس کے حواس سلپ کر لیے گئے تھے۔ بحال نوکتے پر بری طرح سے خوفزدہ ہوتی پاگلوں کی طرح چیخ رہی تھی، ماہر جی! وہ بن آب پانی کی طرح تڑپنے لگی۔ خوف کی شدت نے اسے کھل کر سانس لینے تک کی مہلت چھین لی تھی۔ ہی ہا ہا ہا! ہان کا محسوس قہقہ گونجا۔ گل وحشت زدہ سی پیچھے کو کھسکی، تبھی اس کا پیر پیچھے کو ہوا اور توازن برقرار نہ رکھتے ہوئے وہ میز پر سے ایک دردناک چیخ کے ساتھ ماربل کے چکنے فرش پر گر چکی تھی۔ اس کا سر پوری قوت کے ساتھ فرش سے ٹکرایا، بل بل نکلتا خون فرش کو سرخ کرنے لگا۔ شہوں کی آواز سن کر شبنم بھی دوڑی کچن تک آئی۔ سامنے کا منظر دیکھ کر اس کے ہوش